أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإلى مدين أخاهم شعيبا. بھیجا مدین کے لوگوں کی طرف ان کی برادری کے فرد شعیب علیہ السلام کو قال یا قوم اعبدوا اللہ انہوں نے فرمایا اے میری قوم تم اللہ کی عبادت کرو تمہارا اس کے سوا کوئی معبود نہیں قد جاءتکم بینۃ من ربکم یقیناً تمہارے پاس تمہارے رب کی طرف سے واضح دلیل آ چکی ہے فَأَوْفُوا الْكَيْلَ وَالْمِيزَانَ لہٰذا تم ناپ اور تول پورا کرو وَلَا تَبْخَسُوا النَّاسَ أَشْيَاءَهُمْ لوگوں کو ان کی چیزیں کم کر کے نہ دیا کرو وَلَا تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ بَعْدَ إِصْلَاحِهَا اور تم زمین میں اس کی اصلاح کے بعد فساد نہ کرو ذلكم خير لكم إن كنتم مؤمنين یہی بہتر ہے اگر تم مؤمن ہو ولا تقعدوا بكل صراط توعدون اور تم ہر راستے پر اس ارادے سے مت بیٹھا کرو کہ تم اللہ کی راہ سے ڈراؤ وتصدون عن سبيل الله من آمن به اور روکو اس کو جو اس اللہ پر ایمان لایا وَتَبْغُونَهَا عِوَجًا اور نہ اس ارادے سے بیٹھو کہ تم اس راہ میں ٹیڑھ تلاش کرو وَاذْكُرُوا إِذْ كُنْتُمْ قَلِيلًا فَكَسَّرَكُمْ یاد کرو جب کہ تم تھوڑے تھے تو اس نے تمہیں تعداد میں بڑھا دیا وَانْظُرُوا كَيْفَ كَانَ عَاقِبَةُ الْمُفْسِدِينَ اور دیکھو فساد کرنے والوں کا کیسا انجام ہوا وَإِن كَانَ طَائِفَةٌ مِّنكُمْ آمَنُوا اور اگر تم میں سے ایک گروہ اس پر ایمان لائے ارسلت به
جِسْكَ ساتھ میں بھیجا گیا ہوں وَتَائِفَتُمْ لَمْ يُؤْمِنُوا اور ایک گروہ ایمان نہ لائے تو یہاں تک کہ اللہ ہمارے درمیان فیصلہ فرما دے وَاللَّهُ خَيْرُ الْحَاكِمِينَ اور وہ سب سے بہتر فیصلے فرمانے والا ہے صدق اللہ مولانا العزیز